السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ان نیو ویڈیو۔ دوستو آج کے اس ویڈیو میں جو ڈیزیز پر ہم بات کرنے والے ہیں وہ ہے کپ یعنی کانسی۔ تو دوستو بات کرتے ہیں کہ کپ کیا ہے، اس کی کازز کیا ہے، اس کی سمٹمز کیا ہے، اس کی تشخیص کے لیے ہم کون سی ٹیسٹ کراتے ہیں اور ہم کپ کو کس طرح ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو کانسی پیپڑوں کی حرکت کو کہا جاتا ہے، جو پیپڑے غیر ضروری اور ضرر رساں مواد کو پیپڑوں سے باہر خارج کرتے وقت کرتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں اس کی کازز پر۔ تو دوستو کانسی مختلف وجوہات کی بنیاد پر ہوتی ہے، جیسے سردی لگنا، نزلہ زکام، گرد غبار، گرم اور سرد ہوا کا لگنا، دوا، ٹائیفائڈ بخار، خسرہ، نمونیا اور بعض اوقات کانسی وبائی طور پر بھی پھیل جاتی ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں اس کی سمٹمز پر۔ تو دوستو کانسی میں پھیپھڑے کی بڑی اور درمیانی چھوٹی نالیوں میں سوزش آ جاتی ہے اور مریض سے سانس بھی تنگی سے لیا جاتا ہے۔ سر میں درد ہوتا ہے، بخار ہوتا ہے اور کبھی کبھی متلی بھی ہو سکتی ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اس کی تشخیص کے لیے ہم کون سی ٹیسٹ کراتے ہیں۔ تو دوستو خون میں ایسینوفیل کی تعداد بڑی ہوئی ہوتی ہے۔ ایکس رے کروانے پر چھاتی پر مواد انفیکشن بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ ہم کپ کو کس طرح ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں ٹیبلٹ لپ لاکس، سیرپ وینٹولین اور سیرپ ہائیڈریکس۔ اس میڈیسن کو یوز کرنے سے آپ کپ کو مکمل طور پر ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ میڈیکل سے ریلیٹڈ مجھ سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔